ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سکرنڈ میں خبر دیندا ہلوں تو سکرنڈ ویجو قومی شاہراہ تے سابو راو وٹ 48000 لیٹر پیٹرول کراچی کا پنجاب کھنی ویندڑ آئل ٹینکر کلٹی تھی پیو آئل ٹینکر کلٹی تھن سبب سمورو پیٹرول ضائع تھی وے روڈ بند تھن سبب سوی گاڑیوں بی وے موٹر وے پولیس متبادل راستے جو بندوبست کرے ٹریفک کے مہران ہائی وے تے موکلے ٹریفک بال کرے چھڑی ہے جڑے تے آئل ٹینکر کے ہٹان دے لئی مشینری طلب کی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com